چیزیں نبی نے چھوڑی، قرآن اور جنہوں نے اہل بیت کا انکار کیا، ہم تو ان میں سے نہیں ہیں. دیکھیے آپ کے شیعہ ہونے کا امتیاز کیا ہے، آپ شیعہ بنتے کیسے، کیسے پتا چلے گا آپ شیعہ ہیں؟ آپ کہیں جی ہم نماز پڑھتے ہیں، آج کل اتنی ہو رہی ہے کہ شیعہ وہ ہے جو نماز پڑھتا ہو. نماز پڑھنے والے تو بہت سارے تھے، وہ شیعہ ہیں. شیعہ وہ ہے جو روزہ رکھتا ہو، تو روزہ رکھنے والے دنیا میں بہت ہیں. آپ اور میرے روزے قضا ہوئے ہوں گے، ان کے نہیں ہوئے، وہ زیادہ بڑے شیعہ ہو گئے. قرآن کی تلاوت کرنے والا ہو، بہت سے قاریان قرآن دنیا بھر میں، کیا وہ شیعہ ہے؟ امتیاز کیا ہے؟ دیکھیے پھول ہیں بہت سارے پھول، لیکن گلاب کی خوشبو اسے گلاب بنا دیتی ہے، اس کا امتیاز ہے. ہمارا امتیاز کیا ہے؟ آل محمد نے ہمارا امتیاز بتایا، امام جعفر صادق نے امتیاز بتایا، چھٹے مولا نے امتیاز بتایا. شیعہ تو نہ، ہمارے شیعہ وہ ہیں. اگر مولا کو تبلیغ کرنی ہوتی کہہ سکتے تھے ہمارے شیعہ وہ ہیں جو نمازیں پڑھتے ہیں. مولا نے ایک جملے میں سمیٹا کہ ہمارے شیعہ وہ ہیں، یفرحون لفرحنا ویحزنون لحزننا، جو ہماری خوشی میں خوش ہوتے ہیں اور ہمارے غم میں غمگین ہوتے ہیں.